تو خدا کی آواز ہے، ابو طالب تیرے احسانات کی تعداد زیادہ ہو گئی ہے، میرا نبی تیرے گھر آیا، نکاح تو پڑھ رہا ہے، نام تو نے رکھا، میں تیرے ایک ایک احسان کا بدلہ دوں گا، میرا نبی تیرے گھر پیدا ہوا ہے، تیرا علی میرے گھر پیدا ہوگا، میرے نبی کا نام تو نے محمد رکھا ہے، تیرے بیٹے کا نام میں علی رکھوں گا، تو نے میرے نبی کا نکاح فرش پر پڑھایا ہے، میں تیرے علی کا نکاح